خوبصورت انداز دینو آیات بینات تو اس پاکیزہ محفل دا آغاز کر رسن محترم قاری محمد ذوالفقار صاحب دعائے خالق کائنات دوران دی خوشیاں عطا فرمانا نعرہ تکبیر کافی مجمع نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری تلاوت دوران میرے نہایت ہی محترم قاری سیف اللہ سلطانی صاحب اور میرے بہت ہی پیارے دوست آل نبی اولاد علی ثنا خان حبیب کبریہ جناب محترم سید آون عباس شرازی صاحب آپ بھی محفل دے جلوہ افراز ہوئیں آپ نو دل دی امیک گرائیں تو خوش آمدید ذکر خدا کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے اٹٹیاں دلاں دی صدا جانبا ہے اٹٹیاں دلاں دی صدا جانبا ہے میرا حال میرا خدا جانبا ہے لطرے تغاما میں کس نے سناما جدو سارا کچھ مصطفیٰ جانبا ہے اٹھو تہاما میں کس نے سناما جدو سارا کچھ مصطفیٰ جانبا ہے اور مدینے میری حاضری گے یقینی میرا عشق تہبا دایا جانبا ہے مدینے میری حاضری گے یقینی میرا عشق تہبا برا جانبا ہے اور زمانے دی ہتھوں قدیوی نی مردہ میرا مصطفیٰ جسنو بچا جانبا ہے زمانے دی ہتھوں قدیوی نی مردہ میرا مصطفیٰ جسنو بچا جانبا ہے محمد محمد کریں دے گزر گئی آپ کو پیار نال سبحان اللہ محمد محمد کریں دے گزر گئی احد نال احمد گڑھیں دے گزر گئی کدو بخت آون ابو بکر ورگے جدی تیرا چہرہ تکیں دے گزر گئی کدو بخت آون ابو بکر ورگے جدی تیرا چہرہ تکیں دے گزر گئی اور عقیتہ وی ملیات کس شان والا فقیرہ وی مٹکے بھریں دے گزر گئی اور آج دی محفل دا جانے محفل شیر منافق ہے تنقید کردہ نہ تھکیا منافق ہے تنقید کردہ نہ تھکیا تساڑے ملادہ منے دے گزر گئے منافق ہے تنقید کردہ نہ تھکیا تساڑے ملادہ منے دے گزر گئے خضر میں نبی دی نسل جا مجاور اسے گلت نکھرے کریں دے گزر گئے خضر میں نبی دی نسل جا مجاور اسے گلت نکھرے کریں دے گزر گئی میں نے ہے دیو عدب نل بزارش کرسا آل نبی اولاد علی ثنا خان حبیب کبریہ جناب محترم سید آون عباس شرازی صاحب آپ اپنی حضری پیش کر دیں نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری لطفال جناب محترم سید آون عباس شرازی صاحب